बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप गर्मियों की छुट्टियां बहुत अच्छे से गुजार रहे होंगे। बेटा, मैं आप लोगों की उर्दू की टीचर हूं और मैं आपको जो आपके कुछ लेसन्स रह गए हैं और उनके लेक्चर में आपको डिलीवर करूंगी। तो बेटा, आज हमने जो सबक पढ़ना है वो हमने पढ़ना है सबक नंबर 7, हम क्यों भूल जाते हैं। आज मैं आपको इस लेक्चर में सबक नंबर 7 पढ़ाऊँगी और उसके बारे में सारा आपको बताऊँगी। तो हम सबसे पहले सबक नंबर 7 की आज हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं और रीडिंग पढ़ते हैं। हम क्यों भूल जाते हैं, तलफ़्फ़ुज़ सीखिए। पहला वर्ड है हमारा गुमसुम, नाखुशगवार, कवानीन, पटियाँ, सिमतों और फुटबाथ। हिना बेटा, क्या बात है, आज आप इतनी चुप चुप सी क्यों बैठी हैं। हिना को गुमसुम देखकर, गुमसुम का मतलब बेटा होता है चुपचाप देखकर, खोया हुआ देखकर या खामोश देखकर। अम्मी जान ने पूछा, हिना अम्मी जान, आज मैं स्कूल से घर वापस आ रही थी तो मैंने सड़क पर एक कार और मोटरसाइकिल का हादसा देखा। मोटरसाइकिल सवार शदीद ज़ख्मी था, उसके जिस्म पर कई चोटें यानी कि ज़ख्म लगे हुए थे, कई चोटें आई थीं और उसके सर से खून भी बह रहा था। अम्मी जान, ओहो ये तो बहुत बुरा हुआ। हिना, अम्मी जान ये हादसात क्यों आते हैं। अम्मी जान, बेटा जब लोग ट्रैफिक के असूलों का ख्याल नहीं रखते तो ऐसे नाखुशगवार, नाखुशगवार का मतलब बेटा होता है नापसंदीदा, यानी कि जो किसी को पसंद ना हो, नापसंदीदा वाक़यात पेश आते हैं। हिना, अम्मी जान ट्रैफिक के असूल ये क्या होते हैं। अम्मी जान, ट्रैफिक पर गाड़ी चलाने, सड़क पार करने और सड़क पर चलने के कुछ तरीके और आदाब होते हैं जो ट्रैफिक के असूल या कवानीन कहलाते हैं। मिसाल के तौर पर चौराहों पर ट्रैफिक की बत्तियां यानी कि सिग्नल्स पर, यानी कि कॉर्नर पर, या आप लगा सकते हैं कि किसी जगह पर जहां पर कोई मरकज़ बना होता है ट्रैफिक की बत्तियां लगाई जाती हैं ताकि मुख्तलिफ़ सिमतों से, यानी कि सिमतों का मतलब होता है किसी भी जानिब से आने वाले लोग बारी बारी गुजर सकें। ट्रैफिक की इन बत्तियों को ट्रैफिक के इशारे कहते हैं। आपने देखा होगा कि सबसे ऊपर सुर्ख बत्ती होती है। जब ये रोशन, बेटा आप सब ने देखा होगा जब आप कहीं जा रहे होते हैं तो आप लोगों के जब सिग्नल्स आते हैं तो वहाँ पर आप लोग देखते हैं कि 3 बत्तियाँ लगी होती हैं। वो वहाँ से देखते हैं, आप देखें कि सबसे ऊपर सुर्ख बत्ती होती है। जब ये रोशन हो जाती है तो इसका मतलब इसकी तरफ से आने वाली गाड़ियाँ रुक जाएं, यानी कि सुर्ख जो रेड लाइट होती है, सुर्ख जो बत्ती होती है, उसका मतलब क्या होता है बेटा, रुक जाएं। बाज़ जल्दबाज लोग सुर्ख बत्ती रोशन होने के बावजूद गाड़ी नहीं रोकते, वो तेज़ रफ्तारी से आगे निकलने की कोशिश करते हैं। इस कोशिश में गाड़ियां आपस में टकरा जाती हैं। इन हादसों में लोग ज़ख्मी हो जाते हैं, हत्ता के जान से भी हाथ धो बैठते हैं। हिना, ओहो अच्छा, इसका मतलब ये है कि ये बत्तियां तो बहुत अहम होती हैं। अम्मी जान ये बताइए कि सड़क पर जो सफ़ेद और स्याह पट्टियाँ बनी होती हैं उन्हें क्या कहते हैं। अम्मी जान, जी बेटी, इन पट्टियों को ज़ेब्रा क्रॉसिंग कहती हैं। बेटा जो सड़क पर वाइट और ब्लैक और वाइट कलर की स्याह पट्टियाँ बनी होती हैं उनका मतलब क्या होता है, ज़ेब्रा क्रॉसिंग, यानी कि ये सिर्फ जगह पैदल सड़क पार करने वालों के लिए बनाई जाती है। वो जगह इसलिए बनाई जाती है जब बत्तियाँ रुक जाएं तो आप वहाँ पर सड़क पैदल पार कर सकें। जब गाड़ियाँ रुक जाएं तो सड़क हमेशा इसी जगह से पार करनी चाहिए। इसके अलावा पैदल चलने वालों के लिए सड़क के साथ एक रास्ता बनाया जाता है जिसे फुटपाथ कहते हैं। अगर पैदल चलने वालों ज़ेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार ना करें तो फुटपाथ के बजाय सड़क पर चलें तो इससे भी हादसा आ सकते हैं।
بیٹا اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کی لائٹس لگی ہوئی ہیں اور یہ زیبرا کراسنگ کا راستہ ہے اور اس کے ساتھ ہی یہ فٹ پاتھ کا راستہ ہے۔ اگر جب آپ یہ زیبرا کراسنگ کے ذریعے آپ سڑک پار پیدل کر سکتے ہیں، اگر آپ ادھر سے سڑک پار نہ کر سکیں تو آپ کے پاس یہ سائڈ پہ جو بنا ہوتا ہے فٹ پاتھ، آپ ادھر سے بھی سڑک پار کر سکتے ہیں۔ ہنا: امی جان ٹریفک کے قوانین تو بہت اہم ہیں۔ بیٹا ہر معاملے میں ٹریفک کے قوانین جو ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے بہت اہم ہوتے ہیں اور ہمیں ان کو فالو کرنا چاہیے۔ امی جان: جی بالکل، ٹریفک کے قوانین ہماری بھلائی کے لیے ہی بنائے جاتے ہیں۔ ہمیں چاہیے، بھلائی کا مطلب بیٹا ہوتا ہے ہماری رہنمائی کے لیے، ہمیں گائیڈ کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان قوانین پر عمل کریں تاکہ حادثات سے بچ سکیں۔ ہنا: امی جان میں اب سمجھ گئی ہوں کہ ٹریفک کے قوانین پر عمل کرنا کتنا ضروری ہے۔ میں آئندہ خود بھی ان اصولوں پر عمل کروں گی اور اپنی سہیلیوں کو بھی بتاؤں گی۔ دیکھیں بیٹا، اب ہم نے اس چیپٹر کی ریڈنگ کی ہے، ہم کیوں بھول جاتے ہیں؟ ہم نے اس کی ریڈنگ کی ہے، ہم نے اس کی پڑھائی کی ہے اور اس سبق میں ہم نے یہ سیکھا ہے کہ ہمیں قانون کا احترام کرنا چاہیے اور قانون کا احترام ہمارے لیے کتنا ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی سمجھا ہے اور یہ بھی یعنی کہ سیکھا ہے کہ ٹریفک کے قوانین جو ہیں وہ ہمارے لیے کیوں بنائے جاتے ہیں۔ وہ ٹریفک کے قوانین جو ہیں صرف ہماری ہی بھلائی کے لیے بنائے جاتے ہیں۔ اور اس سبق میں ہم نے ایک اور چیز یہ سیکھی ہے کہ ٹریفک کے قوانین کی خلاف ورزی ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ اگر ہم ٹریفک کے قوانین کی خلاف ورزی کریں گے تو ہمیں حادثات پیش آئیں گے یا حادثات رونما ہوں گے۔ اس لیے بیٹا ٹریفک کے قوانین کو بہت ضروری ہے، ہماری کی پابندی ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور بچوں کو بھی کیا کرنا چاہیے؟ بچوں کو فٹ پاتھ اور زیبرا کراسنگ کے سے ہی سڑک پار کرنی چاہیے۔ جی بیٹا، اب ہم نے اس کی ریڈنگ کر لی ہے، اس کے بعد ہم اب اس کا بک ورک کی طرف آتے ہیں۔ ہم نے اس کی مشق کو سیکھنا ہے اور ہم نے اس کے یہ پڑھنا ہے ہمارے کیا کیا۔ آپ نے سبق کے مطابق لکھ کر بتائیں کہ یہ جملے کس نے کہے تھے، یہ حادثات کیوں آتے ہیں۔ یہ جملہ کیا تھا ہنا نے۔ سڑک کے قوانین ہماری بھلائی کے لیے کیوں بنائے گئے ہیں، امی جان نے کہا تھا جملہ۔ ٹریفک کے اصول کیا ہوتے ہیں، یہ امی جان نے کہا تھا۔ بعض جلد باز لوگ سرخ بتی روشن ہونے کے باوجود گاڑی نہیں روکتے، یہ جملے کس نے کہے تھے، امی جان نے۔ میں آئندہ خود بھی ان اصولوں پر عمل کروں گی اور اپنی سہیلیوں کو بھی بتاؤں گی۔ بیٹا یہ جملہ کس نے وہ کہا تھا، یہ جملہ ہنا نے کہا تھا۔ ہم سوال نمبر 3 کی طرف آتے ہیں۔ کالم الف میں دیے ہوئے الفاظ کو کالم بے میں دیے ہوئے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ بیٹا سرخ بتی کو ہم نے میچ کرنا ہے۔ سرخ بتی جب ہوتی ہے تو کیا کرنا چاہیے ہم نے اس کو میچ کرنا ہے، رک جانا چاہیے۔ فٹ پاتھ کا مطلب فٹ پاتھ کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، پیدل چلنا چاہیے۔ جب سرخ بتی سبز بتی چل رہی ہو تو ہمیں چل پڑنا چاہیے، اور زیبرا کراسنگ کے وقت ہمیں کیا کرنا چاہیے، سڑک پیدل پار کرنا چاہیے۔ اب بیٹا ہم اگلے سوال کی طرف آتے ہیں، تصویر کی طرف آتے ہیں، دی ہوئی تصویر کو غور سے دیکھیں اور جملوں میں بتائیں کہ ان حادثات کی کیا وجہ ہوتی ہے، نیز ان حادثات سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ بیٹا یہ ہارن بجانا، یہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، آپ لوگوں کے ارد گرد اس طرح کا سائن لگا ہوتا ہے جس کا مطلب یہ ہے ہارن بجانا منع ہے، اور آگے اسکول ہے۔ یہ سائن جو ہوتا ہے وہ کس چیز کی علامت ہوتا ہے کہ آگے اسکول ہے، آگے ہم نہیں جا سکتے، یا آگے ہمیں دھیان سے چلنا چاہیے، چل پڑو۔ سبز بتی کس لیے ہوتی ہے، چل پڑو۔ نو پارکنگ جیسے لکھا ہوتا ہے یہاں گاڑی کھڑا کرنا منع ہے۔ اس کے بعد یہ تصویر ہمیں کیا بتاتی ہے کہ انہوں نے جو ہے ٹریفک کے رولز کی پابندی نہیں کی، اس کی وجہ سے ان کے درمیان میں کیا ہو گیا، حادثہ پیش آ گیا ہے۔ جی بیٹا نیکسٹ ہم آتے ہیں، دی گئی مثال کے مطابق معمے میں سے سواریوں کے نام تلاش کر کے ان کے ارد گرد دائرہ لگائیں اور دی ہوئی جگہ میں لکھیں۔ بیٹا اب ہم نے ان میں سے ہم نے ڈھونڈنا ہے ورڈز کو، اور ان کے سواریوں کے نام جو ہیں ہم نے یہاں پر لکھنے ہیں۔ جیسے کہ یہ ہے سائیکل ہم یہاں پر لکھیں گے، اور ٹرک ہم یہاں لکھیں گے،
اور یہ بن رہا ہے ریل گاڑی. ریل گاڑی کو ہم یہاں پر لکھیں گے اور بن رہا ہے, اور ہم ڈھونڈتے ہیں یہاں سے ہمارا کون سا ورڈ بن رہا ہے, بس. بے اور سین یہ کیا بن گیا, بس. جیپ, اب جیم یہ پہ کیا بن گیا, جیپ, اور یہ جیپ بن گیا ہے. اور ہمارا کیا بنے گا, کار. ہمارا یہاں پہ ہم نے کیا کیا, ان سواریوں کی ہم نے نشان جو ہے معمے میں سے نکالے ہیں, اور اس کے بعد ان سواریوں کو ہم نے یہاں لکھا ہے. ٹرک بنایا ہے, رکشا, ریل گاڑی, سائیکل, بس, جیپ اور کار. اب دیکھیں نیکسٹ کی طرف ہم آتے ہیں. معمے میں سے دی گئی مثال کے مطابق ہم نے اسم ضمیر تلاش کرنے ہیں. بیٹا آپ کو پتہ ہے اسم ضمیر کیا ہوتے ہیں؟ جب ہم کسی نام کے بجائے ہم کوئی ورڈز استعمال کرتے ہیں, جیسے انہوں, وہ, مجھے, آپ, تم, یہ تمام ورڈز جو ہیں وہ اسم ضمیر کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. اب ہم نے انہیں جملوں میں استعمال کرتا ہے. الف, نون, ہے, واو, نون گنا, یہ کیا بن گیا, انہوں نے. اب ہم نے اس کا جملہ بنانا ہے. انہوں نے کھانا کھا لیا ہے. اب نیکسٹ اسم ضمیر کیا بنے گا, می, جے, بڑھئے, مجھے کرکٹ کھیلنے کا شوق ہے. الدا پہ آپ, کیا آپ نے سبق یاد کر لیا ہے. تے, میم, ہے, یہ نون گنا, تمہیں ڈاکٹر کی ہدایت پر عمل کرنا چاہیے. جی بیٹا اب ہم آتے ہیں نیکسٹ کی طرف. مثال کے مطابق فعل ماضی کے جملوں کو فعل حال میں ہم نے تبدیل کرنا ہے. یہ ایک سائڈ پہ جملے لکھے ہوئے ہیں فعل ماضی کے, اور ایک سائڈ پہ جملے لکھے ہوئے ہیں فعل حال کے. ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے اس فعل ماضی کے جملوں کو فعل حال میں تبدیل کر دینا ہے. فعل ماضی جو گزرا ہوا زمانہ ہوتا ہے, جب ہم کسی بھی یعنی کہ دیے ہوئے کسی بھی کام کا کرنا یا ہونا جو ہوتا ہے موجودہ زمانے میں وہ ہوتا ہے, وہ کون سا فعل کہلاتا ہے, فعل حال. اور جو ماضی کے زمانوں میں گزرا ہوا ہوتا ہے یا جو بھی کام, تو اس کو ہم کہتے ہیں فعل ماضی. اب ہم نے یہ فعل ماضی ہے, ہم نے اس کو فعل حال میں بدلنا ہے. عائشہ نے نماز پڑھی, اب یہ فعل ماضی کا جملہ ہے, ہم نے اس کو کس میں تبدیل کرنا ہے, اس کو فعل حال میں. عائشہ نماز پڑھتی ہے. لڑکوں نے فٹ بال کھیلا, لڑکے فٹ بال کھیلتے ہیں. مالی نے پودوں کو پانی دیا, مالی پودوں کو پانی دیتا ہے. سارا نے تصویریں کھینچی, سارا تصویریں کھینچتی ہے. حامد نے کتاب خریدی, حامد کتاب خریدتا ہے. لڑکیوں نے سبق یاد کر لیا, لڑکیاں سبق یاد کرتی ہیں. جی بیٹا اب ہم نے اس چیپٹر کی, اس سبق کی ہم نے ریڈنگ کی اور اس کا بک ورک کیا. نیکسٹ ہم اس سبق کی طرف آگے کی طرف آتے ہیں کہ ہم نے اس کے جو ہے ایم سی کیوز کثیر الانتخابی سوالات کو ہم فل کریں گے. جی بیٹا اب ہم آتے ہیں اس کی ورک شیٹ کی طرف. ورک شیٹ پر ہم نے کیا کرنا ہے, ہمارے پاس یہاں پہ 3-4 آپشن لکھی ہوتی ہیں, اور ہم نے ان میں سے ایک جو کریکٹ آنسر ہوتا ہے اس کو ہم نے ٹک لگانا ہوتا ہے. سڑک پر گاڑی پیدل, سڑک پر پار کرنے اور سڑک پر پیدل چلنے والے کو کیا کہتے ہیں. سڑک پر جب گاڑی چلانے, سڑک پار کرنے اور سڑک پر پیدل چلنے کے طریقے کیا کہلاتے ہیں, وہ کہلاتے ہیں ٹریفک کے اصول. جب لوگ ٹریفک کے اصولوں کا خیال نہیں رکھتے تو کیا پیش آتے ہیں بیٹا, حادثات. ٹریفک کی بتیوں کو کیا کہتے ہیں, ٹریفک کی بتیوں کو ٹریفک کے اشارے کہتے ہیں. سڑک پر سفید اور سیاہ پٹیاں کیا کہلاتی ہیں, وہ زیبرا کراسنگ کہلاتی ہیں. سڑک پر پیدل چلنے والوں کے لیے بنایا جانے والا راستہ کیا کہلاتا ہے, سڑک پر پیدل چلنے والوں کے لیے بنایا جانے والا راستہ کیا کہلاتا ہے, وہ فٹ پاتھ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے بیٹا, یہ ہم نے ورک شیٹ کی ہے. اس پہ جو کثیر الانتخابی سوالات تھے, جو ہمارے کریکٹ آنسر تھے, ہم نے اس پر ٹک لگایا. اب اس کے بعد بیٹا اب ہم آتے ہیں اس کے سوالات کے جوابات کی طرف. اب ہم نے اس کے سوالات کے جوابات آپ کی کاپیز پہ رائٹ بھی ہیں, اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کے سوالات کے جوابات جو ہیں وہ ہم جو آپ کے چیپٹر میں موجود ہیں اس کے ہم آنسر ریڈ کرتے ہیں. سوال نمبر دیے ہوئے سوالات کے جوابات لکھیں. سوال نمبر 1 ہے, سرخ بتی جل رہی ہو تو کیا کرنا چاہیے. سرخ بتی جل رہی ہو تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں رک جانا چاہیے. جیسے کہ ہم نے پڑھائی ریڈنگ میں بھی پڑھا ہے کہ جب سرخ بتی جل رہی ہوتی ہے تو ہمیں رک جانا چاہیے.
सवाल नंबर 2 है ज़ेब्रा क्रॉसिंग किसे कहते हैं? ये भी हमने अभी सबक में पढ़ा है। सड़क पैदल पार करने वालों के लिए सफ़ेद और स्याह रंग की पट्टियाँ बनाई जाती हैं जो ज़ेब्रा क्रॉसिंग कहलाती हैं। जब गाड़ियाँ रुक जाएं तो हमें हमेशा उसी जगह से सड़क पार करनी चाहिए। अब दोबारा से मैं रिपीट करूँगी बेटा, ज़ेब्रा क्रॉसिंग किसे कहते हैं? जब हम सड़क पैदल पार करने वालों के लिए सफ़ेद और स्याह रंग की पट्टियाँ बनाई जाती हैं जो ज़ेब्रा क्रॉसिंग कहलाती हैं। जब गाड़ियाँ रुक जाएं तो हमें हमेशा इसी जगह से सड़क पार करनी चाहिए। सवाल नंबर 3 है बेटा, सड़क पर पैदल चलने वालों के लिए चलते हुए कहाँ जाना चाहिए? सड़क पर पैदल चलने के लिए हमेशा फुटपाथ पर चलना चाहिए। जब हम सड़क पैदल पार कर रहे हो तो हमें कहाँ चलना चाहिए? सड़क पर पैदल चलने के लिए हमें फुटपाथ पर चलना चाहिए। सवाल नंबर 4 है, आपके ख्याल में बत्तियों इशारों में से सबसे ज़्यादा अहमियत किस बत्ती यानी कि किस इशारे की है और क्यों है? अब हम इसका जवाब नोट करेंगे। मेरे ख्याल से सुर्ख बत्ती कौन सी है, सबसे ज़्यादा अहम कौन सी है? मेरे ख्याल से सुर्ख बत्ती सबसे ज़्यादा अहम है, क्योंकि अगर ये रोशन ना हो तो लोग हादसात का शिकार हो जाएं। आपके नज़दीक भी यही होगी सुर्ख बत्ती, क्योंकि सुर्ख बत्ती ना होगी तो ये रोशन नहीं होगी तो बहुत से लोग जो हैं वो हादसात का शिकार हो जाएंगे। सवाल नंबर 5, सड़क पर हादसा से कैसे बचा जा सकता है? ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करके हम हादसा से बचा जा सकता है। सड़क पर हम पैदल यानी कि जो भी ट्रैफिक के कवानीन हैं इसकी पाबंदी करेंगे तो हम मुख्तलिफ हादसा से बचे जा सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं? सवाल नंबर 5 है, सड़क पर हादसा से कैसे बचा जा सकता है? ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करके हादसा से बचा जा सकता है। ये हमने इसके सबक के हम क्यों भूल जाते हैं कि सवालात के जवाबात लिखे हैं। और अब हम नेक्स्ट अल्फाज मायने की तरफ आते हैं। जी बेटा, अभी हम पढ़ रहे थे हम क्यों भूल जाते हैं की रीडिंग। अब हम पढ़ते हैं इसके अल्फाज मायने। नंबर 1 पे है हादसात। हादसात बेटा क्या होते हैं? अचानक पेश आने वाली कोई भी मुसीबत होती है उसको हम हादसात कहते हैं। नंबर 2 हमारा अल्फाज है, लफ्ज़ है गुमसुम। गुमसुम का मतलब होता है चुपचाप, खोया हुआ, खामोश रहने वाला। अब हमारा 3 वर्ड है कवानीन। कवानीन का मतलब क्या होता है? कानून की जमा है, इसलिए हम उसको कवानीन, कानून है, कानून की जमा को हम क्या कहते हैं? कवानीन कहते हैं। नंबर 4 वर्ड है हमारा, चौथा लफ्ज़ है नाखुशगवार। नाखुशगवार का मतलब होता है नापसंदीदा, जो किसी को पसंद नहीं होता। 5वां हमारा है फुटपाथ। वर्ड है फुटपाथ, पैदल चलने का रास्ता। हमने जैसे कि रीडिंग में पढ़ा है फुटपाथ क्या होता है? फुटपाथ वो होता है जब पैदल चलने का कोई भी रास्ता जो हो साथ बनाया होता है सड़क के साथ, उसको हम फुटपाथ कहते हैं। जी बेटा, अभी हमने इसके कसीरुल इंतखाबी सवालात पढ़े हैं। उसके बाद हमने सवालात के इस सबक के मशक के सवालात के जवाबात भी पढ़े हैं और हमने बुक वर्क भी पढ़ा है। अब हमारा रह जाते हैं यहाँ पर अल्फाज जुमले। अब हम पढ़ेंगे हम क्यों भूल जाते हैं सबक के अल्फाज जुमले। हाँ जी, अल्फाज जुमले पढ़ते हैं। पहला हमारा जुमला है हादसात। हादसा, लापरवाही करने से हमें हादसात पेश आ सकते हैं। हादसात का जुमला क्या पेश आ बेटे, जुमले आप अपनी तरफ से क्रिएटिव भी बना सकते हैं, अपनी मर्ज़ी से भी बना सकते हैं, अपनी वोकैबुलरी से बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आप इन्हीं जुमलों को फॉलो करें, आप अपनी तरफ से भी अच्छे से अच्छे जुमले जो हैं वो लिख सकते हैं। दूसरा जुमला है हमारा गुमसुम। अली आज जमात में गुमसुम बैठा था, यानी कि कोई भी नाम आप लिख सकते हो कि वो जमात में गुमसुम खामोश बैठी थी या बैठा था। नंबर 3 है कवानीन। हमें कवानीन की पाबंदी करनी चाहिए। हमें क्या करना चाहिए? हमें कवानीन की पाबंदी करनी चाहिए। हमारा चौथा वर्ड है फुटपाथ। फुटपाथ पैदल चलने वालों के लिए होता है। फुटपाथ क्या होता है? इसका जुमला क्या लिख सकते हैं हम? फुटपाथ पैदल चलने वालों के लिए होता है। जी बेटा, आज हमने सबक पढ़ा है हम क्यों भूल जाते हैं। हमने हम क्यों भूल जाते हैं कि रीडिंग की है, उसके बाद हमने इसके अल्फाज मायने पढ़े हैं, कसीर इंतखाबी सवालात पढ़े हैं, सवालात के जवाबात पढ़े हैं, इसका बुक वर्क भी किया है, अल्फाज के जुमले भी राइट किए हैं।
ہوپ فلی مجھے امید ہے آپ لوگوں کو یہ چیپٹر بہت اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا، اور امید کرتی ہوں آپ اس کے چیپٹر کی گھر بھی بیٹھ کے ریڈنگ کریں گے اور اس چیپٹر کو لرن کریں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔